अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 9 टीवी इंटरनेशनल। आज एक स्पेशल प्रोग्राम पाकिस्तान में जो वाक़या सियालकोट में पेश आया, इसी सिलसिले में मैंने जर्मनी में रब्ता किया। हमारे साथ होंगे मोहम्मद इस्लामुद्दीन और इनसे भी पूछेंगे कि इंटरनेशनल मीडिया किस नज़र से इस वाक़या को देख रही है। चलेंगे जर्मनी जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह व बरकातहू। जनाब, क्या हाल है जनाब, आपका? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर हमारे यहाँ आजकल कोरोना का बहुत ज़्यादा जोर है जी। और दोस्तों से गुजारिश है कि वो तीसरा टीका जो है ना वो लगा रहे हैं, जल्द अज जल्द तो वो लगवाएं। यहाँ पे ये मशवरा है सब दोस्तों से। अच्छा, तो जर्मनी में इस एहतियाती दफ़ा तदाबीर भी जर्मनी करें। में ज़्यादा ही तेज़ी से आया है इस दफ़ा कोरोना। क्या वजह, वैसे मुख्तसर सा बता देंगे? हाँ जी, हाँ जी, मुख्तलिफ मुल्कों में आया है, सिर्फ जर्मनी में नहीं है, और भी ममालिक हैं। लेकिन ये एहतियाती तदाबीर में आता है कि एहतियाती तदाबीर करें ताकि सब जो है ना वो बच सकें। ठीक है, बहुत शुक्रिया। तो अच्छा। अल्लाह ताला बेहतर का। हाँ जी, तो इस दफ़ा आज का मौजू असल में ये था, ये छोटा सा था कि हमें कोरोना के मुताल्लिक, क्योंकि यहाँ पे सब दोस्तों को कहना था। असल मौजू की तरफ आते हैं। आज आपका मौजू है वो सियालकोट वाला वाकया जो बिल्कुल। आपने, उसके हवाले से। ये सियालकोट का पहला वाकया नहीं है, इससे पहले भी कई वाकयात होते रहे हैं और ये गाहे बगाहे हो रहे हैं पाकिस्तान में। जी। और इसका सबसे ज्यादा वहां से आप महसूस कर रहे हैं कि हुकूमत जो है ना वो बेबस है मौलवियों के आगे। और इन्होंने जैसे जो अभी टीएलपी के साथ मुआहदा किया है, जी। और ये टीएलपी का नारा ही ऐसा है कि कत्ल करो। और वो वहां पे आपने वीडियो देखी होगी कि पुलिस मौजूद है और पुलिस वहां पे फिर रही है, और ना उन्होंने फोया जो उनको है किसी को भी मदद करने वाली अदारे को मदद नहीं करने की। और बड़े आराम से जो है ना उनको उसको आग लगा रहे हैं, और पुलिस जो है ना वहां पे मौजूद है और कोई किसी की हेल्प नहीं कर रहा, और वो नारे मार रहे हैं। अच्छा, ये एक अजीब चीज़ देखने में आई है कि आपके ख्याल में जो वो लोग इर्द गिर्द इंसान थे, उनमें कोई भी ऐसा नहीं था किसी को शर्म आई हो? वहां तो देखा जा रहा है कि सेल्फियां ले रहे हैं और वो तो एंजॉय कर रहे हैं। ये असल में तरबियत का इन्हसार है। इन्होंने एक तो ये कहा हुआ कि कुरान का तर्जमा नहीं पढ़ने देते लोगों को। कहते हैं कि आपने कुरान का तर्जमा नहीं पढ़ना, कुरान करीम का। जी। ये तरबियत लोगों की इस निज पे कर दी गई है। ये कौम को इस तरह तबाह बर्बाद कर दिया गया इस्लाम के नाम पे कि इस्लाम के बिल्कुल मुखालिफ कर दिया गया है। और हमें शुक्र है कि हमें जो हकीकी इस्लाम, रियासत मदीना का नारा मारने वालों को अब ये सोचना चाहिए ये कौन सी रियासत की तरफ लेके जा रहे हैं, कि ये रियासत मदीना की मीम भी है कि नहीं है। ये क्या किस तबाही की तरफ ये मौलवी लेकर जा रहा है। और इनको खुद नहीं इल्म के कुरान करीम में क्या लिखा हुआ। जाती मफाद की खातर और जाती जो भी चीजें हैं इसकी खातर कौम को, पूरी कौम को तबाह बर्बाद करके रख दिया है इन्होंने। अच्छा, पहले तो अहमदी हमारे महफूज नहीं थे वहाँ पे, फिर और भी जो लोग हैं उनके साथ भी जुल्म होता रहा। मगर अब तो जो दूसरे ममालिक से गवर्नमेंट वीज़ा इशू करती है, वो लोग वहाँ पे काम के सिलसिले में आते हैं, तो उन पे भी इस तरह के हमले शुरू हो गए। वहां पे ना तो अहमदी महफूज है, ना शिया महफूज है जो हजारा ग्रुप है, ना वहां पे वो हिंदू महफूज है, ना वहां पे ईसाई महफूज है। वहां पे कोई भी महफूज नहीं है जहां पे जितनी भी अकलीतें हैं। और यहाँ तक कि जब ये निकल आएंगी, जिसको ये कह रहे हैं कि मैं मुल्क दे दिया जाए, ये भी महफूज नहीं है। अब तो वहां की हुकूमत को फिक्र करनी चाहिए, वो भी महफूज नहीं है। कि वो भी महफूज नहीं है। उन्होंने भी हाथ जोड़ के जिस तरीके से वो हुकूमत कर रहे हैं कि भाई हमें हुकूमत करने दो, वहां पे हालात ये हैं कि वो जिसको चाहते हैं वो कत्ल कर देते हैं। पिछले दिन उन्होंने वहां की पुलिस को भी कत्ल किया। वो भी तो अहले सुन्नत वल जमात के थे, वो भी लब्बैक को हज़रत सल्लम को मानने वाले थे। वो इन्हीं के फिरके के मजहब के लोग थे। वहां पे महफूज कौन है मुझे ये बताएं, इनके अलावा, इन शैतानों के अलावा, माजरत के साथ। अच्छा, ये देखने में वहाँ पे आया है कि उसको, चलो अगर इन्होंने कत्ल कर दिया, ये तो बहुत बड़ा जुल्म हुआ, उसके बाद उसकी लाश की बेहुरमती की, ये चीज़ें तो मेरे ख्याल जानवरों में भी नहीं है ना? बिल्कुल नहीं है। यहाँ तक कि आपको इल्म होगा कि एक यहूदी की मीयत जा रही थी तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहतराम के साथ, खातमुन नबीयीन है जो एहतराम के साथ खड़े हुए, उन्होंने हमें सबूत दिया कि वो फौत शुदा है,
وہ پاس سے گزرا ہے، اس کی یعنی اس کی اہمیت اتنی ہے اسلام میں، اور انہوں نے پکڑا ہے تو اس کو جھوٹا الزام لگا کے جو خبریں آ رہی ہیں کہ سارا جھوٹا پروپیگنڈا کیا گیا، معاملہ کچھ اور ہے پیسے بڑھانے کا، اور وہ سختی کر رہا تھا مینیجر کہ یہ جو ہے نا ٹائم پہ آئیں، وقت کی پابندی کریں اور کام کریں، اور اسی سے یہ دوڑ رہے تھے۔ وہاں پہ ملازم جو تھا انہوں نے سیاست کھیلی، اور سیاست کھیل کے تو جناب یہ ایسے واقعات جو ہو رہے ہیں۔ آپ نے یہ بھی محسوس کیا ہوگا کہ جتنے بھی واقعات ہیں سب کے پیچھے ذاتی مفاد نکلتا ہے، چاہے وہ ننکانہ صاحب کی طرف کا ہو، چاہے وہ پشاور کا ہو، چاہے وہ کسی بھی جگہ کے واقعات ہیں، سب کے اندر ذاتی مفاد نکلتا ہے، چاہے لاہور کے واقعات ہوں۔ اچھا ایک چیز اور بتائیے کہ جو آپ نے بتایا، میں نے بھی تحقیق کی کہ بڑا ایماندار آدمی تھا، اور یہ لوگ اس سے اس لیے تنگ تھے کہ یہ کام چور تھے اور بھی مسائل تھے، تو کوئی ایماندار آدمی ہمارے معاشرے میں آسانی سے رہ سکتا ہے؟ یہ دیکھ لیں جی، اب ایمانداری کی آپ نے بات کی ہے، ایمانداری جو ہے وہ اسلام کا حصہ ہے اور مین حصہ ہے۔ اب وہ جو ایماندار ہے وہ کافر ہے، اور وہ وہ اس کو قتل کر دیا گیا۔ جو بے ایمان ہے وہ اسلام زندہ باد، نعرے ختم نبوت زندہ باد، ان کو ویسے بھی تعلیم آپ کو پتا ہے کہ ان کا نعرہ ہے کہ قتل کر دو، انہوں نے اس کا سہارا لیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں وہ قتل اب کر دیتے ہیں۔ اچھا، اور اس کا قرآن کریم میں کہیں بھی ذکر نہیں ہے جو یہ بیان کر رہے ہیں، یہ جو نعرہ مار رہے ہیں۔ اچھا اس سے آپ کے خیال میں انٹرنیشنل لیول پہ کوئی پاکستان کے بارے میں غلط سوچ پیدا ہوگی؟ ہاں جی، میں اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پچھلے دنوں میں ایک منسٹر صاحب کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا جی، ہم کھانا کھا رہے تھے، بیٹھے ہوئے تھے، دعوت میں تھا، تو وہاں پہ لاہور کا ذکر چلا، پاکستان کا ذکر چلا، کہ ہم نے کہا کہ پاکستانی لوگ بہت اچھے ہوتے ہیں، بہت مہمان نواز ہوتے ہیں، خصوصاً لاہور کا انہوں نے ذکر کیا کہ لاہور کے کھانے بہت اچھے ہیں۔ وہ لاہور کے جا کر آئے تھے، جی، لاہور جا کر آئے تھے، اور اب جو ملاقات ہوئی، اب جو کل جو اب واقعات ہو رہے ہیں، چند دنوں میں پچھلے دنوں میں ملاقات ہوئی، تب وہ ٹی ایل پی کے بعد مجھے کہہ رہے تھے کہ کیا یہ اب لاہور ہے؟ میں نے ان کو بتایا کہ مجبوراً اب ہمیں یہ حالت ہے کہ پاکستانیوں کو باہر پاکستانی کہنے پہ شرم آ رہی ہے۔ اب تو عمران خان کو اور ان کے فوجی جرنیلوں کو ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے کہ ابھی بھی نہیں وہ لینا چاہتے۔ اچھا سر یہ بتائیے کہ سول حکومت ان لوگوں پہ کنٹرول کر سکتی؟ فرض کریں یہ قوانین ختم بھی کر دیے جائے تو یہ جہالت کیسے ختم ہوگی؟ آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں شریعت نافذ کریں گے۔ پہلے تو بات یہ ہے کہ کون سی شریعت نافذ کریں گے، یہ شریعت جس کے نمونے یہ دکھا رہے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سیٹ پہ، خاتون کی سیٹ پہ بیٹھنے کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم یہ سیٹ پہ بیٹھ گئے ہیں، اور یہ جو ان کے سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اپنے نمونے کیا ہیں؟ کیا ان کے نمونے ایسے ہیں جو یہ دکھا سکیں کہ واقعی ہم ان کے اخلاقیات کا ہیں؟ پہلے دوسرا یہ کہ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں انہوں نے جتنی بھی تربیت کی ہے وہ سیٹوں کے بغیر کی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دیکھیں، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی لے لیں جن کی یہ سیٹ کا دعوت کرتے ہیں، انہوں کی جو جب تک وہ مدینہ فتح نہیں ہوا تھا اس سے پہلے کے وقت کتنی تربیت کی ہوئی تھی۔ ان کے صحابہ کا دیکھیں کہ ان میں ان کا عشر شیر بھی ہے، یہ ان کو دیکھیں تو صحیح اپنے آپ کو، جن کے نام لے لے کے یہ نعرے مارتے پھرتے ہیں۔ اچھا سر آپ عرصہ دراز سے یورپ میں رہتے ہیں، یہاں زندگی کا ایک لمبا عرصہ آپ نے گزارا، یہ کہتے ہیں پاکستان میں کہ جناب ہمارا جو ایمان ہے اس پہ کوئی پرابلم آ جاتی، کبھی ہم اس طرح کی چیزیں دیکھتے ہیں تو وہ ڈگمگاتا ہے ایمان ان کا۔ تو آپ ان لوگوں میں رہے ہیں، یورپ کے لوگوں میں، تو کبھی آپ کے اوپر بھی اس طرح کا حملہ ہوا کہ آپ کو بھی پریشانی بنی ہو کہ؟ مجھے جب بھی ایک دو دفعہ پریشانی بنی ہے تو وہ پاکستانیوں سے بنی ہے، میں یہ بھی بتا دوں۔ ہاں جی، اپنے پاکستانی جو غیر احمدی احباب ہیں ان سے بنی تھی جو احمدی نہیں ہے۔ اچھا، لیکن پھر جب میں نے ان کو بٹھایا، ان کو بتایا کہ ہم بھی یہ ہیں، ہم خانہ کعبہ یہ دیکھو ہم جاتے ہیں۔ اچھا جی آپ خانہ کعبہ جاتے ہیں، آپ خانہ کعبہ میں بھی گئے؟ میں نے کہا بالکل ہم وہی ہیں، ہم خاتم النبیین بھی مانتے ہیں۔ جب ان کو سارا کچھ بتایا تو وہ کہتے ہیں مولوی تو یہ کہتے ہیں آپ نے کلمہ بھی اور بنایا ہوا ہے۔ میں نے جب ان کو سارا بتایا تو اب اس کے بعد وہ سارے دوست ہیں۔
अच्छा उनको सर, अकल आ गई है कि पता लग गया कि पाकिस्तान का मौलवी जो है वो गलत बयानी कर रहा है जाती मफाद की खातिर। अच्छा एक सवाल है, तकरीबन 54 ममालिक है मुसलमान, सबसे जी ज्यादा हमारे पाकिस्तान में क्यों इस्लाम को खतरा है? वहाँ जहाँ 22 करोड़ में से अक्सर जो है वो कहते हैं कि हम बड़े अच्छे मुसलमान हैं, हम अपने आप को समझते हैं, बड़ी इंसानियत की वो कहते हैं जी हम खिदमत करने वाले हैं, तो वहाँ पे क्यों ये सबसे बड़ी परेशानी आ रही है? ये सारी रोटी का चक्कर है। हम्म। मैं बता रहा था कि मैं एक और वाकया सुना देता हूँ। अताउल्लाह शाह बुखारी साहब के रहमो करम की वजह से अहमदी हुए हैं, मैं अच्छा। बता दूं। हाँ जी, इंडिया का दौर था, अंग्रेजों का दौर था, तो अताउल्लाह शाह बुखारी साहब ने ये अपने शिगिर्दों को पैसे तकसीम किए कि अच्छा तुम उस कोने में चले जाओ, तुम उस कोने में चले जाओ। हर एक को वाल साहब बताया था कि 5-5 रुपए दिए और एक बच्चे को निगरानी की कि कोई बंदा पैसा जेब में न डाले। उस वक्त रुपए की कीमत बहुत, वैल्यू बहुत ज्यादा होती जी। थी। और हाँ जी, को उनको कहा कि तुमने ये पैसे मुझे देने हैं। अच्छा, उसके बाद ये इतनी बातें देखी, एक दो बातें और देखी। देखने के बाद अब्बू गए, अब्बू की ड्यूटी लगी हुई थी, पटवारी थे वहां पे, जी। और वहां पे ड्यूटी लगी हुई थी थानेदार की भी और इनकी भी। जी। और वो जब गए, उसको अताउल्लाह शाह बुखारी साहब को कहा कि जनाब आपकी मैं शिकायत करने लगा हूं ऊपर। तो अताउल्लाह शाह बुखारी साहब पांव पड़ गए और उन्होंने कहा कि ये सारा कुछ मैं पेट के लिए कर रहा हूँ, तो खुदा के लिए मुझे बख्श दें। अच्छा, अब्बू ने उनको छोड़ दिया, उनको कुछ नहीं कहा, और उसके बाद फिर वो कादियान की गए और फिर वही के होके रह गए। तो ये मैं बताने लगा हूं कि ये सारे पेट के मामले हैं। लेकिन पेट के लिए इंसान इस हद तक भी गिर जाता है कि किसी की जान भी ले लेता है और किसी को जला भी देता है? हाँ जी, ये बहुत बेहिस हैं। इसके मुतल्लिक पहले भी हमारे मौलाना मंजूर अहमद चिनोटी साहब ने भी एक दफा बयान में कहा था कि जो अहमदी हैं ये हमसे बेहतर मुसलमान हैं और ये अपने आप को बेहतर मुसलमान समझते हैं। और जब आप इनसे बांटेंगे, बात करेंगे या जो भी चीज करेंगे, ये हमसे बहुत बेहतर मुसलमान हैं। ये इसका इकरार भी किया। मैं उनसे भी मिला हूँ, उनसे भी चाय पी कर आया हूँ। अच्छा। हाँ जी, उनके पास भी गया था। वो बैठे अल-फजल पढ़ रहे थे, उनको मैंने देखा। अच्छा। तो मैंने फिर हाँ जी, फिर उनसे मैंने बात नहीं की, और वो बैठे हुए अल-फजल पढ़ रहे थे। और वो मैं उनके वो वहीं पे गया चनियोट में मदरसे में, और वहां पे उसके और सबसे ऊपर जो हज़रत मसीह अलैहि सलाम के इरशादात थे पहले सफे पे, वो पढ़ रहे थे, और उनके बाईं तरफ जो था वो अल-फजल का ढेर लगा हुआ था। अच्छा। हाँ जी, हाँ जी, मैं गया था, 74 की बात है, स्टूडेंट में होता था, मैं सदर था शिवपुरा में, और मैं दिलेरी करके चला गया। बाद में जमात ने मुझे रोका, खबरदार ऐसी हरकत की तो ये नहीं तो उनको आपने बताया मैं अहमदी हूँ? हाँ जी, मैंने बताया, वाले साहब का नाम बताया, उनसे बैठ के चाय पी, सारा कुछ किया, लेकिन मैंने उनको तबलीग नहीं की। वाज़ह कहता हूँ, मैंने कहा जो बंदा हज़रत मसीह अलैहि सलाम की शहादत पढ़ के खुद उसको नहीं आ रही, तो मैं अब उसको क्या कहूँ। तो उन्होंने कहा नहीं कि आपने मेरे साथ चाय पी ली है तो ये बर्तन जो है ये अब इस्तेमाल के काबिल नहीं रहे? नहीं, उन्होंने पिलाई थी, मैं उनका मेहमान बन के गया था, उनके घर गया था, उन्होंने चाय पिलाई, नीमको रखी, हम बड़े प्यार मोहब्बत से बातें हुई, जो भी चीज थी। और ये कहने का कि उन्होंने ऐसी कोई गंदी हरकत नहीं की, बड़े प्यार मोहब्बत से बातें हुई हैं, बहुत प्यार मोहब्बत से फजा में वहां से रुखसत हुआ हूँ। मैंने उन्हें कहा मैं सिर्फ आपसे मिलने आया, मैं मिलने गया था उनसे, क्या मामला है असल में। तो जब मैंने अंदर गया तो देखा तो सिर्फ मैंने बाईं तरफ उनके वो ढेर लगा हुआ था अल-फजल का, तो मैंने देख के हैरान रह गया कि वो रोज की रोज अल-फजल बाकायदगी से पढ़ रहे हैं। मैंने कहा मैं बेकायदा हूँ, वो बाकायदगी से पढ़ रहे हैं, मैं अल्लाह ही फजल करेगा। ये भी बड़ी अच्छी बात है कि वो जितना ढेर लगा के बैठे फिर भी अगर हिदायत नहीं आई तो मैं अब क्या कर सकता हूँ। मैं अब क्या कर सकता हूँ। तो वो तकरीरों का मुआद भी वहीं से लेते हैं, उनकी तालीम और तरक्की का जो मुआद है उलमा का, ये भी हज़रत मसीह अलैहि सलाम की तहरीरात ही है, वो वहीं से इल्म हासिल करते हैं। अच्छा सर, ये बताइए कि एक आजकल चीज़ सामने आई है, पंजाब असम्बली से भी कोई भी चीज़ होती है फौरी तौर पे ख़त्म नबूवत का नारा लगाया जाता है, निकाह फॉर्म फाड़ लो, ये पकड़ लो, उस पर लिख दो, उस पर ये लिखने से कोई इनकी तरबियत में फ़र्क पड़ेगा या क्या, किस तरफ ये लेके जाते हैं? जैसे कि स्पीकर है पंजाब असम्बली के, हर चीज़ में उन्हें सिर्फ ख़त्म नबूवत ही नज़र आती है। सर, मैं आगे भी गुजारिश कर चुका हूं कि ये जहालत की तरफ वापस जा रहे हैं,
اور ان کو جو ہے نا وہ اسلام سے ذرا بھی تعلق نہیں ہے. اگر یہ اسپیکر وغیرہ یا جتنے بھی ہیں سارے قرآن کریم کا ترجمہ پڑھیں تو ان کو پتہ لگ جائے گا کہ قرآن کریم کے اندر کیا ہے. اب آپ کو یہی بتاتا ہوں کہ جرمنی میں ہم نے کیا کیا ہے. جی جرمنی کے اندر اسلام کے متعلق یہ معاملہ چلا اور یہاں پہ بھی یہ معاملہ آیا کہ یہ کافر ہے، میں نے اس کی اسلام نہیں لینا، یہ کافر ہے، یہ ہم نے اسکولوں میں اس کا اسلام نہیں لینا. لیکن ہمارے جو امام جماعت احمدیہ ہیں ان کی طرف سے یہ ہدایت آئی تھی اور ہم تجویز آئی ان کی طرف سے یہ تھی کہ اسلام جو ہے وہ قرآن کریم کو لیا جائے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو لے لیا جائے، زبردست، باقی چھوڑ دیا جائے. واہ جی واہ. اور وہ ہم نے ایسا ہی کیا. قرآن کریم کے اندر ساری ہدایتیں موجود ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا کہ اسلام مکمل ہوا اور ساری جو تعلیم ہے اب قرآن کریم کے اندر موجود ہے. جی ٹھیک ہے کہ نہیں. ہم قرآن کریم کو نہ کھولتے ہیں نہ پڑھتے ہیں. پاکستان کے اندر بھی آپ دیکھ رہے ہیں چومتے ہیں اور اوپر الماری میں رکھ دیتے ہیں. اس کو بس دیکھنے کی کتاب ہے. یہ ایسے علم جو ہے وہ کبھی گدھے کے اوپر ایک مثال بنی ہوئی ہے. گدھے کے اوپر کتابیں رکھنے سے ایک بندہ وہ گدھا عالم نہیں بنتا. ہم گدھوں جیسی ہماری مثال رہ جاتی ہے اگر ہم قرآن کریم کا ترجمہ نہیں پڑھتے. معذرت کے ساتھ شاید میں سارا لفظ استعمال کر رہا ہوں. اچھا یہ بتائیے کہ اب جس طرح آپ جرمنی میں رہتے ہیں، جب جرمن کے لوگوں کو یہ پتہ چلے گا کہ ایک بندہ وہاں پہ کام کرنے کے لیے آیا ہوا تھا اور اس کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا اور کیا بھی اسی لیے کیا کہ مذہب کے نام پہ اس کو آگ لگا دی گئی، تو یہ کیا سوچیں گے پاکستانی عوام کے بارے میں؟ یہ بار بار قرضہ لینے آ رہے ہیں ادھر، ٹھیک ہے، اور بار بار آپ کو پتا ہے کہ یہ قرضوں پہ حکومت چل رہی ہے. ملک ہی پورا کافی عرصے سے چل رہا ہے قرضوں پہ حکومت نہیں، پورا ملک ہی چل رہا ہے. پورا ملک ہی چل رہا ہے. اور اب جو حالت اس کی دن بہ دن جا رہی ہے، اور ابھی وہ پچھلے دنوں میں ان کا خطاب دیکھ رہا تھا کہ جو بھی قرضہ مانگ رہے ہیں اسے کہو کہ جی گوری آیا جی جی ٹی ایل پہ کہ ہمارے رہنما وہ فوت پا گئے ہیں. ان کا ایک ویڈیو کلپ تھا میرے نظر سے گزرا کہ جو بھی قرضہ مانگ رہے ہیں اس کو کہو دیکھو ہمارا گوری آیا جی. تو اس قسم کے ہم نے سود نہیں دینا، جب پیسے ہوں گے تو ہم دیں گے. تو اس طرح دوسرا یہ کہ یہ دنیا سے کٹ کر تیل باہر سے آ رہا ہے، چیزیں باہر سے آ رہی ہیں، ان کو ہر چیز ان کو گاڑیاں بھی چاہیے، ان کو عیاشی بھی چاہیے. اندر تو فضا جو ہے وہ کھانا جو ہے غریب آدمی کو جو 3 وقت کا کھاتا تھا 2 وقت پہ آ گیا. مہنگائی یہاں تک چلے گئی ہے اور عیاشی وہاں پہ جو صورتحال ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ملک کے اندر کیا صورتحال ہے. اور اس کی تباہی طرف یہ ذمہ دار سارے کا سارا جو ہے نا وہ یہ علماء ہے، یہ اور ان کی شریعت ہے، نہ کہ اسلام کی شریعت. اچھا یہ علماء کو تو کھانے کی کوئی پریشانی نہیں، جو غریب آپ خود نہیں کھاتا ان کے لیے وہ بنا کے پیش کر دیتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ بھی جہالت ہی ہے آپ کے خیال میں؟ ہاں جی، یہ ان کی تربیت اس طرح کی گئی ہے. تربیت جہالت ہی اس کو کہہ لیں کہ جو تربیت ہے، تربیت کا مین علم ہی ہے کہ یہ اس کے ان کو وہ اسلام سے دور رکھا جائے، حقیقی اسلام سے وہ اسلام ان کو دیا جائے جو وہ یہ چاہتے ہیں. جی سر، آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والوں کو؟ ان سے یہی کہوں گا کہ قرآن کریم برائے مہربانی ترجمے کے ساتھ خود پڑھیں اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا خود مطالعہ کریں اور ان کے صحابہ کا خود مطالعہ کریں. اور اس واقعے کو یاد رکھیں کہ آپ نے کئی مسلمانوں کو بھی شہید کیا ہے جو کلمہ پڑھتے تھے. اس کے لیے بھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ قرآن کریم میں بھی درج ہے کہ جو ایسے بندے کو شہید قتل کرتا ہے وہ جہنم میں جائے گا. تو یہ جو نجائز کسی کا قتل کیا ہے وہ مسلمان ہے یا نہیں ہے تو اس کا بھی اس کو وہ جہنم میں رہے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو انسانیت کو جو بھی تعلیم دی آپ نے وہ دیکھا. وہ طائف کی وادی میں جب آپ گئے ہیں ان کے ساتھ جو وہاں پہ واقعہ ہوا، پھر حضرت حمزہ کے شہید کرنے والوں کو معاف کرنے کا واقعہ ہوا، اور بے شمار ایسے واقعے ہیں جس کا میں ذکر کرتا جاؤں تو مطلب بندہ وقت ختم ہو جاتا ہے. اچھا جس طرح آپ نے بتایا اتنے واقعات ہیں تو کیا ان کے سر سے نہیں گزرتے یہ واقعات؟ وہ ان کی طرف اس طرف توجہ نہیں آنے دیتے. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ نے 9 بزنس ٹی وی انٹرنیشنل کو ٹائم دیا، پھر بھی آپ سے رابطہ رہے گا. تھینک یو ویری مچ. انشاءاللہ اوکے. ناظرین، محمد اسلام الدین صاحب جرمنی سے تھے.
اچھا، ایک چیز جو سامنے آئی ہے اس پہ میں تھوڑا سا بتا دوں کہ ایمانداری کے ساتھ کام نہیں کر رہے تھے جتنے ورکر تھے یا ان میں سے جو بھی تھے. جو اسلامی تعلیم ہے کہ جو کام بھی دیا جائے وہ ایمانداری سے کرو، اور جو مزدوری ہے وہ بھی فوری طور پر ادا کرو پسینہ خشک ہونے سے پہلے. اگر ہم ان چیزوں پہ عمل کریں تو میرا خیال ہے کہ یہ واقعہ بھی پیش نہ آتا. پاکستان میں ایک ایماندار آدمی کے لیے کتنی مشکلات ہے آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں. ہمارے ساتھ رہے، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، جڑے رہے 9 بردرز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. ملیں گے اگلے پروگرام میں. اللہ حافظ.